अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज का अनुमान मैं मेसोपोटामिया में। मेसोपोटामिया जैसे कि आपको पता है कि दुनिया की पुरानी तरीन तहसीब है। तो ये इंतखाब मैंने इसलिए किया है कि अदब हम की तलाश जो है हम शुरू से करें, देखें इसके असरात क्या हैं, क्या इसका किरदार रहा है और हम किस तरह से अदब में क्या क्या चीज़ें हम शामिल रख कर इसे ज़्यादा मौसर बना सकते हैं। तो ये मेसोपोटामिया का मतलब लफ्ज़ी दो दरियाओं के दरमियानी ज़मीन है, यूनानी लफ्ज़ है। तो उस लिहाज से दो दरिया जो हैं वो डेल्टा भी से कह लीजिए, वो ज़मीन है जो दजला और फ़रात के दरमियान का इलाक़ा मेसोपोटामिया का है, जो आजकल इराक़ और कुवैत पर मुश्तमिल हैं ज़्यादातर इलाके। तो इसमें मैं अपनी ज़िंदगी के एक वाक़े से ही शुरू करता हूँ कि मेसोपोटामिया जाने का मुझे इत्तफ़ाक़ हुआ। इराक़ कह लीजिए, कुवैत से इराक़, तो ये सारा वही इलाक़ा बनता है। और जब हम शत्तल अरब पहुँचे उस जगह पर जहाँ दजला और फ़रात मिलते हैं, और उसके बाद बहरा अरब या बहरा फ़ारस में आकर खलीज फ़ारस से खलीज अरब में आकर मिल जाते हैं। तो गोया दरिया मिले, उसके बाद खलीज में शामिल हो गए। तो बस शौक़ ये हुआ कि एक कश्ती में बैठकर उस जगह की सैर की जाए जहाँ पर दरिया खलीज में दाखिल हो रहे हैं और अपनी हैसियत ज़म कर रहे हैं समंदर में, खलीज में, जिसे जाके आगे बहरे अरब में शामिल हो जाना था। तो हम उस कश्ती में बैठ गए, मैं और मेरा एक दोस्त। छोटी सी कश्ती थी जिसमें 7-8 सवारियों से ज़्यादा की गुंजाइश नहीं थी, लेकिन हम दोनों दोस्त उस कश्ती में बैठे। एक मोटर बोट थी और पानी जो है हमें नज़र आ रहा था, ये दरिया का पानी है गहरा सा और समंदर का पानी है, अलग दो रंग। ऐसे ही जैसे बारिश हो जाती है कभी कालाम के इलाक़ों में, तो वो दरियाए कालाम में बारिशों का पानी, जब चश्मों का पानी या कह लीजिए बारिशों का पानी जब मट्टी में से होता हुआ दरियाए कालाम में दाखिल होता है तो थोड़ा फासला वही मट्टी जो है साथ चलती है, फिर मदगम हो जाते हैं सब। तो ऐसा ही वहाँ पे दरिया में हो रहा था। तो उस जगह पर जो पानी मिल रहा था, नज़र आ रहा था, हम उसी बात को एंजॉय कर रहे थे कि कितनी खूबसूरत जगह है, क्या हसीन मंज़र है, क्या है, कैसा मौका हमें देखने को मिला है। तो कश्ती वहाँ से जब मुड़ने लगी तो बेकाबू हो गई। अब न समझ में नहीं आ रहा था कि मौत का इंतज़ार करें या फिर, क्योंकि मुझे तैरना नहीं आता, या फिर दूसरे दोस्त को भी तैरना नहीं आता था। कश्ती वाला खुदा के बाद अगर बचाता तो किसे बचाता, एक को ही बचा पाता। एनीवेज वो कोशिश करके दुआएं मांग के वहाँ से बच निकले और उसके बाद हम दोबारा सफ़र पे मसरूफ़ हो गए। और उस सारे इलाके को, सारा इलाका तो नहीं, खैर कुछ दिन थे हमारे पास, उसे देखा। तो एक बात ये भी बता दूँ कि ये जो पुरानी तरीन तहज़ीबें हैं मेसोपोटामिया में जो आती हैं, उसमें बेबीलोन है, सुमेरी तहज़ीब है, कार्डियन है, तो असीरियन है, तो ये सारे इलाके मेसोपोटामिया में ही थे। यहाँ पर मेसोपोटामिया जो है सबसे ज़्यादा पुरानी तहज़ीब तस्लीम की जाती है। उर का इलाका है ख़ास तौर पे वहाँ से। और इसी तहज़ीब में इसका मैं इंतखाब या उन हिस्सों की बात करूँगा थोड़े से वक्त में जो कि अदब से ताल्लुक़ रखते हैं। मसलन तालीम है, मरसिया यहीं पे आगाज़ हुआ, मरसिए का असातिज़ा ने पढ़ाना यहीं पे शुरू किया। पहली प्यार की नज़्म भी यहीं पे लिखी गई, एंड सो ऑन। लिखने का रवाज भी यहीं पर हुआ। तो और भी बहुत से इलाक़ों में चूँकि तारीख़ जो है हमें डॉक्यूमेंट्स के ज़रिए या रेलिक्स के ज़रिए या फिर क़यास के ज़रिए हम उसे लिखते हैं, तो बहरहाल रिकग्नाइज इन तजुर्बों को किया जा रहा है। मिस्र के साथ साथ और को भी किया जाता है।
حالانکہ میرے خیال میں کسی طرح سے بھی سندھ کی، دریائے سندھ کی تہذیب، سوان ویلی کی تہذیب جو ہے، وہ ہڑپا کی تہذیب، موہنجو ڈارو کی تہذیب، کسی طرح سے بھی ان تہذیبوں سے کم نہیں ہے، لیکن ہمارے علاقے میں کام نہیں ہوا، تو ان علاقوں پہ کام ہوا ہے، اس لیے وہ کچھ چیزیں مل گئی ہیں، تو یہاں سے بھی بہت کچھ مل سکتا تھا۔ تو بہرحال ابھی ہاں عراق میں چلیے تہذیب بابل کی بات کرتے ہیں، تو بابل میں اب بھی لائن جو ہے، لائن آف بیبلون، وہ بڑا ایک مشہور سمبل ہے، اشتار دیوی کا، جو کہ غیظ و غضب کی، پیار محبت کی بھی دیوی تھی۔ یہیں پر قلعہ ہے ایک، اس کے باہر ایک دیوار ہے اونچی سی، اس پر دنیا کا پہلا کانسٹیٹیوشن وہ لکھا ہے، حمورابی کے زمانے میں تھا وہ۔ اس قلعے کے اندر ایک انسان ہے، اس کے اوپر لائن ہے کھڑا ہوا، تو وہ بھی لائن آف بیبلون کہلاتا ہے، اور ایک یعنی موجود اسٹیچوز میں بہت امپورٹنٹ اسٹیچو ایک وہ بھی ہے۔ تو یہ ساری باتیں کرنے کے ساتھ اہمیت اس بات کی بھی ہے، جو میں موضوع بنانا چاہ رہا ہوں، کہ یہ انسانی تاریخ کی وہ باتیں ہیں جو کہ کہانیوں کا پھر حصہ بنی، اور دنیا کے سب سے پرانی کہانیاں یہیں پہ لکھی گئیں۔ تو گلگامش کی کہانی یہاں پر پرانی سمجھی جاتی ہے، اور اسی طرح ایک اور کہانی ہے، میں یہ ابھی آپ کو بہت مختصر کر کے میں نے اسے لکھا ہے تاکہ یہ پہنچ جائے، اور بہت مختصر وقت میں، بہت قلیل وقت میں آپ تک پہنچ جائے، تو وہ میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں تاکہ پتہ چل جائے کہ وہ کہانیاں جو کہ پرانی ترین کہانیاں ہیں، انہوں نے پورے معاشرے کو کس طرح چلائے رکھا، کتنا اثر تھا ان کا، کتنی ایفیکٹو تھی، اور کس کس لحاظ سے یہ انسانی معاشرے میں کی ترقی میں معاون ثابت ہوئی۔ میں ابھی آپ کو تھوڑا سا یہ پڑھ کے بتا دیتا ہوں۔ یہ اداپا اور گلگامش کی کہانیاں ہیں، یہ دنیا کی قدیم ترین کہانیاں سمجھی جاتی ہیں۔ یہاں کے لوگ سمجھتے تھے کہ ان کی زندگی کا منصب دیوتاؤں کے ساتھ مل کر شیطانی قوتوں کے خلاف مارکا آرا رہنا ہے۔ تو یہ میں بجائے اس کے کہ وہ طویل کہانیاں سناؤں، میں صرف ان کا امپیکٹ جو ہے وہ بتا رہا ہوں۔ تو شیطانی قوتوں پر دیوتاؤں کے غالب آنے پر دنیا بنی، مگر شیطانی قوتوں کو صفحہ ہستی سے نہ مٹایا جا سکا۔ گویا انسان جو ہے ایک مسلسل کام میں مصروف ہے، اور وہ ہے شیطانی قوتوں کے خلاف۔ تو گویا عوام کا منصب روزمرہ ذمہ داریوں کو دیانتداری سے انجام دے کر دیوتاؤں کو خوش کرنا ہے۔ تو یہ چیزیں ہمیں ان کہانیوں سے ہی کنکلوڈ ہم کرتے ہیں، اور ان کا اثر لوگوں پر اس طرح تھا کہ وہ اپنی زندگی میں انہیں شامل کر کے تو ایمان کا، اپنے اعتقاد کا حصہ بناتے تھے۔ تو گویا ان باتوں سے نتیجہ یوں نکلتا ہے کہ دنیا کی قدیم ترین کہانیاں ایمان سے لے کر اخلاقیات تک کے اصولوں پر عام الناس کو قائم رکھے ہوئے تھیں۔ ان کہانیوں کی چاشنی نسل در نسل یوں سحر میں رکھتی لوگوں کو کہ وہ معاشرے کی رفتار کی باغیں خوب سنبھالے رکھتی۔ تو یہ میں صرف توجہ دلا رہا ہوں، مجھے اسی بہانے تھوڑی سی انفارمیشن میں نے آپ تک شیئر کر لی ہے اس پرانی ترین تہذیب کو۔ یہ 10,000 سے 18,000 سال تک کی سمجھی جاتی ہے پرانی تہذیب، جہاں پر ایک مکمل معاشرہ جو ہے وہ وجود میں آ چکا تھا، جس میں عورت مرد برابر سمجھے جاتے تھے، عورتیں مردوں کے، یعنی یہاں تک کہ معاہدے تجارتی جو ہوتے تھے اس میں عورتوں کے سگنیچرز ہوتے تھے، وہ ٹیبلٹس پہ ہوتے تھے، وہ تختیاں اور مٹی کی ہوتی تھے بنی ہوئی، تو اس پہ تو یہ سارے کام ہوتے تھے۔ تو اسی میں ہمیں ادب کے آثار بہت سے ملتے ہیں جو کہ اپنے ایک حسن کے ساتھ، ایک دلچسپی کے ساتھ، اور اتنی گہرائی کے ساتھ، اور اتنے یعنی ایک سحر انگیز اثر کے ساتھ عوام کے دلوں میں، ان کے ذہنوں میں، ان کی روزمرہ زندگی میں، اور ان کے پریکٹیکل میں چھائے ہوئے تھے۔ اور آج بھی ہمیں ایسے ہی ادب کی ضرورت ہے جو کہ مختلف پہلوؤں سے اس طرح سے اثر انداز ہو
کہ اس سے باہر آنا لوگوں کا اتنا آسان نہ ہو اور وہ بے اثر ہو کر ایک پتھریلی زمین پر پانی کی طرح بہہ کر نکل نہ جائیں، بلکہ اس میں سے کچھ فصلیں نکلنی چاہیے، کچھ تر و تازگی زمین کی زرخیزی باہر آنی چاہیے۔ تھینک یو ویری مچ۔